نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين سيدنا ومولانا محمد غافة الأبدان وشفائها وقب القلوب دوائها نور الأبصار وغيائها آله وصحبه بارك وسلم. نہ تو مجھے تقریر کرنا آتی ہے اور نہ میرے اندر تقریر کی سکت ہے، اور طبیعت کا جو حال ہے وہ شاید میری آواز سے آپ لوگوں پر بھی کچھ آشکار ہوگا. مجھ جیسے آدمی سے معمولی سی بات بھی جو ہے وہ سیدھے سادھے انداز میں نہیں بنتی ہے، تو تقریر اور خطاب کا معاملہ جو ہے اس کی مجھ سے کیا توقع کی جا سکتی ہے. حصول برکت کے لیے میں نے ایک آیت کریمہ تلاوت کر دی تاکہ اولیاء کرام کے نام لیواؤں میں میرا بھی نام لکھ جائے، اور الحمدللہ بقول اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کہ میں خانہ زادے کہنہ ہوں صورت لکھی ہوئی، بندوں کنیزوں میں میرے مادر پدر کی ہے. اور دوسری جگہ اپنے پیر زادے کو پکار کر کے یوں کہتے ہیں کہ جس کا میں خان آزاد اس کا تو پیارا بیٹا ہے احمد منڈی. تو نام لکھ جائے کیا، بلکہ ہمارا تو الحمدللہ، ہمارا اور ہر سنی کا، ہر قادری کا، ہر رضوی کا، ہر برکاتی کا، اور ہر سنی کا وہ چاہے کسی سلسلے میں مرید ہو، جب تک وہ سنی صحیح العقیدہ ہے اس کا نام جو ہے اولیاء کے دفتر میں لکھا ہوا ہے. اور اللہ کے یہاں جو ہے ازل سے جو ہے سعادائے ازل میں، نیک بختوں میں، اس کے فرشتوں کے یہاں، اس کی بارگاہ میں ان سب کا نام لکھا ہوا ہے. الحمدللہ، مجھے امید ہے کہ میرا بھی نام لکھا ہوا ہے.
بس اس کی تجدید کے لیے کہ لکھا ہوا ہے تو اور اس کی تجدید ہو جائے. اور آج ہم یہاں ان کا ذکر کر رہے ہیں تو عرش اعلیٰ پر جو ہے وہ ہمارا ذکر ہو جائے. اس لیے میں بیٹھ گیا اور آیت کریمہ میں نے تلاوت کر دی. اور میں یہ اپنی طرف سے نہیں کہتا, یہ جو میں نے کہا کہ عرش اعلیٰ پر ہمارا ذکر ہو جائے تو میں یہ اپنی طرف سے نہیں کہتا ہوں, یہ میں اس کی بات کرتا ہوں جس کی بات جو ہے سارے انسانوں پر حجت ہے اور جس کے دشمنوں نے بھی اس کو جھوٹا نہیں کہا, دشمنوں نے بھی اس کو صادق الوعد الامین کے نام سے جانا, وعدے کو پورا کرنے والا, سچا وعدے والا اور امانت والا امین ان کا لقب ہی تھا. تو دشمنوں نے بھی ان کے امین ہونے کی گواہی دی اور صادق الوعد ہونے کی گواہی دی, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سچے ہونے کی گواہی دی. وہ تو اس سے بڑھ کر کے یہ بات ہے, تو ان کی بات کو کوئی کاٹ نہیں سکتا ہے. اور دنیا بدل جائے, زمین پھٹ جائے اور پھٹ کے رہے گی, اور آسمان پھٹ جائے اور پھٹ کر کے رہے گا, لیکن ان کی بات جو ہے ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ ان کی بات کیا ہے, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا, چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام. اور ان کی بات کیا ہے, سبحان اللہ, ان کی بات جو ہے وہ کن کا کلمہ ہے. کن کے کلمے کی بات کیا ہے کہ اللہ نے فرما دیا ہو جا تو ہو کر کے رہتا ہے. تو میرے نبی کی بات بھی یہ ہے کہ جو کہہ دیا وہ ہو کر کے رہتا ہے, اس کے خلاف نہیں ہو سکتا, اس کے خلاف نہیں ہو سکتا. اور میرے نبی کی بات تو میرے نبی کی بات ہے, اس نبی کا جو سچا غلام ہے اس کی بھی یہ بات ہے کہ وہ کہہ دیتا ہے تو ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کی بات کو جھوٹا نہیں کرتا. تو انہوں نے فرمایا کہ جب کوئی قوم, کچھ لوگ اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ غشیت ہم الرحمہ, رحمت الہی ان کے اوپر چھا جاتی ہے, وحفت ہم الملائکہ, اور ملائکہ جو ہے ان کو اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں. ملائکہ پرے جمائے جھرمٹ میں ان کو لے لیتے ہیں. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ, اور یہ اس کا ذکر زمین پر کرتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی اپنی خاص مجلس میں, فرشتوں کی مجلس میں اللہ ان کا ذکر جو ہے ان سے کرتا ہے. اس لیے میں نے کہا کہ ہمارا بھی ذکر عرش اعلیٰ پر ہو جائے. تو بھائی ہم نے کہا اور رسول نے ہم کو پہلے ہی خبر دے دی, تو یقین جانو کہ رحمت الہی کے سائے میں اور رحمت الہی کے ساون میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اور غوث اعظم کی محفل تم نے اپنے حساب سے سجائی ہے. تمہاری کیا نسبت, تمہاری جو ہے کیا مجال ہے, اور ہم جیسے بے مایا لوگوں کے پاس کیا مایا ہے, کون سا سرمایہ ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم ان کی محفل کو سجا سکیں. ان کی محفل کو سجانے کے لیے جو ہے اللہ کے فرشتے اترے. اور یہ نعت کا شعر میرے اعلی حضرت نے کہا تھا, تو یہ بات نعت کا شعر جو ہے نعت کے طور پر بھی جو ہے یہ صادق ہے, اور منقبت میں بھی یہ فٹ ہے. یہاں ہم جو ہے دھوم مچائے ہوئے ہیں غوث اعظم کی, اور وہاں سبحان اللہ جو ہے عرش اعلیٰ پر ہماری بھی دھوم مچی ہوئی ہے غوث اعظم کے صدقے میں, غوث اعظم کی دھوم.
جاری رہے گا. اب ہم سے مت سنو, اعلی حضرت سے سنو. فرماتے ہیں کہ فرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, فرش پہ طرفہ دھوم دھام, کان جدھر لگائیے تیری داستان. کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد غافۃ الابدان و شفایہا و طب القلوب و دوائیہا و نور الابصار و ضیائیہا و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اور میں نے کہا تھا کہ نبی کا غلام ایسا ہوتا ہے کہ جو کہہ دیتا ہے تو ہو جاتی ہے بات. تو حدیث میں ایک جگہ آیا, ہم جیسا چہرہ موڑا دیکھ کر کے آدمی سمجھتا ہے کہ صاحب سب ہم جیسے ہیں, اور کسی کو نہیں کہے گا. اپنے ملک کے وزیر اعظم کو, پرائم منسٹر کو, پردھان منتری کو کوئی کہہ دے کہ صاحب یہ میری طرح معمولی انسان ہے, تو لوگوں کے سامنے تو درکنار کہنا, رات کے اندھیرے بھی نہیں کہے گا کہ کہیں کوئی دیوار. کے پیچھے کان لگائے سن نہ رہا ہو میری شکایت نہ کر دیں. یہ بات بولی جاتی ہے انبیاء کے لیے بولی جاتی ہے, اولیاء کے لیے بولی جاتی ہے. ابھی آپ کو حیات نور خان صاحب اس میٹیریل ورلڈ میں جو میٹیریل پروگرس ہوئی ہے اس کی بات سنا رہے ہیں. تو اس میٹیریل پروگرس میں جو ہے لوگوں کی ویریس کوالٹیز ہیں, مختلف ان کی انواع ہیں. لوگ ایک طور پر برابر نہیں ہیں. تو آدمی جو ہے آج سب کچھ مادے پر, میٹیریل پر نشاور کیے ہوئے ہیں. آدمی نے کبھی اپنی روح کو نہیں دیکھا. روح جو ہے وہ آدمی کے اس مادے سے جو ہے کہیں زیادہ پاورفل چیز ہے, اور وہ ایسی پاورفل چیز ہے کہ آپ تو جو ہے اپنی میٹیریل پروگرس میں جو ہے مختلف انسٹرومنٹس پر آپ ڈیپینڈ کرتے ہیں, لیکن یہ روح جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کا مظہر ہے. اللہ تبارک و تعالی فاعل ہے, قادر ہے, وہ کام کرتا ہے بغیر آلے کے. اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے یہ سمجھانے کے لیے بغیر آلے کے کیسے کام ہوتا ہے ہمارے نفس میں, ہماری روح میں جو ہے دلیل رکھی ہے اس بات پر, خدا کی قدرت کو سمجھانے کے لیے. تھوڑی سی بات جو ہے اب آپ سمجھتے چلیے. لوگوں کو لگتا ہے لوگوں کے ساز و سامان سے غالباً شاید یہ استاد ذوق نے کہا تھا یا کس نے کہا تھا کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, اور سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں. لگتا یہ ہے کہ شاید ہمیشہ اسی دنیا میں رہیں گے, لیکن موت پر آج تک کسی سائنٹسٹ نے, کسی فلاسفر نے, کسی دانشور نے, کسی ماہر نے جو ہے نہ آج تک قابو پایا ہے اور نہ کبھی قیامت تک قابو پا سکتا ہے. موت آنی ہے, آ کر رہے گی. موت کی چھوٹی بہن
کبھی آپ نے یہ بھی سوچا یہ نیند جو ہے وہ موت کی چھوٹی بہن ہے؟ جاگتے میں پھرتے میں جاگتے میں آپ اپنی اس آنکھ کے محتاج ہیں دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے اس کان کے محتاج ہیں، کسی چیز کو کام کسی کوئی کام کرنے کے لیے اس ہاتھ کے محتاج ہیں، چلنے کے لیے جو ہے وہ پیر کے محتاج ہیں، سوچنے کے لیے جو ہے آپ دماغ کے محتاج ہیں، یہاں تک کہ آپ کا عزم عزم جو ہے رواں رواں بال بال ایک دوسرے کا محتاج ہے. لیکن جب سو جاتے ہو تب آپ یہ دیکھتے ہو کہ آپ کچھ دیکھ بھی رہے ہو، آپ کچھ سن بھی رہے ہو، آپ کہیں جا بھی رہے ہو، آپ کہیں سے آ بھی رہے ہو، آپ کچھ کھا بھی رہے ہو، آپ کچھ پی بھی رہے ہو، اور نہ جانے کون کون سے کام کر رہے ہو. اور اگر کسی کی روح جو ہے وہ بہت بلند ہوتی ہے، اونچی ہوتی ہے، تو وہ اپنے آپ کو اڑتا بھی دیکھتا ہے، وہ اڑتا بھی دیکھتا ہے. تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ کا یہ جسم تو مثل مردہ بے حس و حرکت پڑا ہوا ہے، اس میں حرکت نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے کوئی موومنٹ نہیں ہے، اس کے اندر کوئی ورکنگ پاور نہیں ہے، اس کی ورکنگ پاور کو جو ہے سسپینڈ کر دیا گیا ہے. اب کون سی چیز ہے جو آپ کو دکھا رہی ہے؟ کون سی چیز ہے جو آپ کو سنوا رہی ہے؟ کون سی چیز ہے جو آپ کو جو ہے سوچ آپ کی عقل کو جو ہے رواں رکھے ہوئے ہے اور آپ کا کی عقل کام کر رہی ہے؟ کون سی چیز جو ہے آپ کو متفکر کیے ہوئے ہے؟ کون سی چیز جو ہے آپ کو سوچ میں لگائے ہوئے ہے؟ کون سی چیز آپ کو چلا رہی ہے؟ کون سی چیز جو ہے کسی سے ملا رہی ہے؟ یہ سارے کام جو ہے آپ کے کارخانے کے جو ہے یہ کون سی چیز کر رہی ہے؟ یہی وہی ایک روح ہے جو یہ تمام افعال کر رہی ہے، وہی ایک روح ہے. لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو حاضر و ناظر مان لیا سارے مکان میں تو ایک طوفان آ گیا. ارے یہ ایک معمولی انسان کی روح ہے جو اس بدن سے بھی ٹچ ہے، اور یہ ہے یہ روح جو ہے اگر لاہور گئی ہوئی ہے تو لاہور میں بھی موجود ہے، اس بدن سے بھی جو ہے اس کا ٹچ ہے، اگر یہ ٹچ نہیں ہے تو انسان مرتا ہے. تو روح، یہ روح یہاں بھی ہے، یہ روح وہاں بھی ہے، یہ روح جو ہے یہ کام بھی کر رہی ہے، یہ روح چل بھی رہی ہے، یہ روح پھر بھی رہی ہے، یہ روح دیکھ بھی رہی ہے، یہ روح سن بھی رہی ہے. تو کیا ہوا؟ معلوم ہوا کہ تمہارا جسم جو ہے وہ آلات کا محتاج ہے، اور روح جو ہے اللہ کے عالم امر سے آئی ہے، وہ آلات کا محتاج، آلات کی محتاج نہیں ہے. اللہ اکبر. وہ روح جو ہے جسم میں متمثل ہو جاتی ہے، جسم کی صورت میں متمثل ہو کر کے جو ہے آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی جسم جو ہے وہ کام کر رہا ہے، ورنہ وہاں کوئی جسم نہیں ہے، وہ روح ہی ہے جو کام کر رہا ہے، وہ روح ہی ہے جو کام کر رہی ہے. ہمارے حیات نور خان صاحب نے کہا، اور ان کی بات بالکل جو ہے اپنی جگہ پر صحیح ہے، کہ قبر نما کمرے میں جو ہے آج بیٹھ کر کے جو ہے ساری دنیا کو دیکھ لیتے ہو، ساری دنیا کو سن لیتے ہو، یہ اپنے آلات کی محتاج ہو، تم اپنے آلات کے طور پر کر لیتے ہو، لیکن قبر میں، حقیقی قبر میں جو ہے آدمی نہیں دیکھ سکتا. مطلب کیا ہے؟ اس آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، اس کان سے نہیں سن سکتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اللہ نے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوتے کو دکھایا،
سوتے کو چلایا، سوتے کو سنوایا، وہ قادر ہے کہ مردے کو بھی سنواتا ہے، مردے کو بھی وہ دکھاتا ہے۔ رسالت، نعرہ رسالت، پتا چلا کہ جسم مر جاتا ہے لیکن انسان کی روح جو ہے وہ نہیں مرا کرتی۔ انسان کی روح جو ہے وہ کیا ہے؟ مرا نہیں کرتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور جب کافر دیکھ سکتا ہے، کافر سن سکتا ہے مرنے کے بعد، تو سبحان اللہ، مومن کی روح کا کیا عالم، اور مومن کا کیا عالم۔ حضرت سید العالمین صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے مروی ہے کہ جب بدر کا معرکہ ہوا اور معرکہ ختم ہو گیا اور کفار جو ہے اپنے کیفر کردار کو پہنچے، تو سرکار قلیب پر، اس کنویں پر جہاں پر اجتماعی طور پر کفار کو دفن کیا گیا تھا، وہاں پر کھڑے ہو کر کے سرکار نے فرمایا کہ مجھ کو جو میرے رب نے سچا وعدہ کیا تھا وہ مل گیا تو مجھ کو، تو کیا تم کو بھی تمہارا وعدہ جو تم سے رب نے کیا تھا وہ مل گیا؟ تو صحابہ نے عرض کی کہ کیا یہ سنتے ہیں؟ تو سرکار نے فرمایا ما انتم باسمع منہم، تم ان سے زیادہ سننے والے نہیں ہو، تم ان سے زیادہ جو ہے سننے والے نہیں ہو۔ مطلب یہ ہوا کہ وہ سنتے ہیں اور مرنے کے بعد جو ہے ان کو وہ قوت سماعت دی گئی ہے جو ایک عام زندہ انسان کی جو ہے سب سماعت سے جو ہے زیادہ ہے، مطلب جہاں زیادہ ہے۔ تو کافروں کا حال، تو پھر مسلمانوں کا حال کا کیا ہے؟ مسلمانوں کے لیے سرکار نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کی روح جو ہے وہ مرنے کے بعد جو ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ پرندہ زندگی میں اور پنجرے میں بند کیا گیا، پرندہ جو ہے پنجرے میں بند کیا گیا تو چل نہیں سکتا، پھر نہیں سکتا، لیکن جب اس کو جو ہے پنجرے سے نکال دیا جاتا ہے تو روح کی مثال ایسی ہی ہے جیسے پرندے کی مثال، کہ پرندہ جو ہے پھر اس کی پرواز اور اس کی جولانیوں کو جو ہے کوئی اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے جو ہے مومن کی روح کی پرواز کا یہ عالم ہے، اللہ اکبر، کہ جہاں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو رکھا ہے آسمانوں میں وہاں جا کر کے وہ رہتی ہے اور قبر سے بھی جو ہے اس کا تعلق رہتا ہے، کسی کی پہلے آسمان میں، کسی کی دوسرے آسمان میں، کسی کی تیسرے آسمان میں، کسی کی عرش تک جا کر کے بلند ہوتی ہے۔ تو یہ درود شریف سنائیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عافية الابدان و شفائها و طب القلوب و دوائها و نور الابصار و ضیائها و آلہ و صحبہ و بارک و سلم۔ تو آدمی نے اپنی روح کو نہیں سمجھا، اسی وجہ سے جو ہے بعض لوگوں کے دلوں میں یہ خیال آیا کہ یہ مرنے کے بعد جو ہے آدمی وہ کچھ نہیں کر سکتا، مر گیا تو ختم ہو گیا معاملہ۔ لیکن آدمی اگر اپنے آپ کو پہچان لیتا تو اپنی حدیث میں آیا ہے یا کسی بزرگ کا مقولہ ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جو اپنے آپ کو پہچان لے اس نے اپنے رب کو جان لیا۔ اپنے آپ کو پہچان لیتا تو اپنی قدر و قیمت جان لیتا، اپنے رب کو پہچان لیتا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ موت جو ہے وہ تصرف کے منافی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ موت سے جو ہے آدمی کا کام کرنے کی قوت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے جو ہے جس کو تصرف کی قوت ملتی ہے تو اس کے تصرف کی طاقت جو ہے اور بڑھ جایا کرتی ہے۔ احادیث سے یہی ثابت ہے
اور اس پر جو ہے نیند کی مثال جو موت کی نظیر ہے وہ آپ کے لیے ہمارے لیے جو ہے ایک آئی وٹنس کی حیثیت رکھتی ہے، ایک عینی گواہ کی حیثیت رکھتی ہے کہ آپ لوگ جو ہے خود اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ تو یہ اولیاء کرام کا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کی شان یہ ہے کہ اگر وہ کچھ کہہ دیا کرتے ہیں تو وہ بھی ہو جایا کرتا ہے۔ حدیث پاک میں یہ آیا کہ بہت سے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بال بکھرے ہوئے ہیں، کپڑے جو ہے غبار آلود ہیں، اور لوگ ان کے مقام کو نہیں سمجھتے۔ وہ جاتے ہیں کسی کے گھر پر تو لوگ جو ہے دھکا دیتے ہیں، دروازوں سے ان کو جو ہے دھکا دیا جاتا ہے۔ یہ مضمون بیان کر رہا ہوں حدیث کا، لیکن وہ اللہ تبارک و تعالی کے یہاں جو ہے ایسا عظمت والا ہوتا ہے کہ اگر وہ قسم کھا لے کہ یہ بات ہو کر کے رہے گی تو اللہ اس کی قسم پوری کرے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک ایسا واقعہ ہوا، کہ ایک عورت کا دوسری عورت سے جھگڑا ہوا اور اس عورت نے دوسری عورت کے سامنے کے چار دانت توڑ دیے۔ تو ہمارے دین کا قانون یہ ہے، قرآن شریف میں ارشاد ہوا کہ دانت کے بدلے میں دانت اور ناک کے بدلے میں ناک اور ہر عضو کے بدلے میں دوسرے عضو، قصاص کے طور پر جو ہے اس کو جس کو نقصان پہنچایا تو نقصان پہنچانے والے کے اسی عضو کو نقصان پہنچایا جائے گا، اور جو زخم جیسا زخم پہنچایا ہے والجروح قصاص تو اس زخم کا بدلہ لیا جائے گا۔ تو سرکار نے حکم فرما دیا کہ جس نے دانت توڑے ہیں اس کے بھی چار دانت توڑے جائیں گے۔ ایک صحابی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر بھرپور ایمان رکھنے والے اور حضور کی شریعت کو ماننے والے، انکار کے طور پر نہیں بلکہ ناز کے طور پر جو ہے وہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے قسم کھا لی کہ واللہ لا تکسر رباعیتها، خدا کی قسم اس عورت کی، وہ اس عورت کے خاندان سے تھے، اس عورت کے سامنے کے چار دانت نہیں ٹوٹ توڑے جائیں گے۔ سرکار فرمائیں کہ امر اللہ، یہ اللہ کا حکم ہے۔ وہ پھر عرض کریں کہ اس کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اللہ کا حکم حق ہے، آپ نے برحق فرمایا ہے، لیکن یہ غلام بچل گیا ہے کہ اس کی رباعی جو ہے اس کے دانت نہیں توڑے جائیں گے۔ ابھی یہی معاملہ جاری تھا، اللہ اکبر، غلام مچل رہا تھا کہ اولیاء زن نے، اس عورت کے جو ہے اولیاء نے جو ہے اس بات پر رضامندی ظاہر کر دی کہ اس کے دانت نہ توڑے جائیں اور اس کو معاوضہ دے۔ یا رسول اللہ، یا غوث، جاری رہے گا۔ تو یہ ہے ہمارے اولیاء کرام کی شان، اور میرے غوث پاک کی شان، سبحان اللہ، وہ تو سلطان الاولیاء ہے۔ اعلی حضرت سے سنو، فرماتے ہیں احد سے احمد اور رحمت سے تجھ کو سب اختیار کن مکن حاصل ہے یا غوث۔ اللہ تبارک و تعالی نے احمد مشتبہ کو اختیار دیا کہ پیارے یہ کائنات جو ہے وہ تمہارے لیے ہم نے بنائی ہے، تمہاری خاطر بنائی ہے، تمہارے سبب سے بنائی ہے،
اور تمہاری تمہارے لیے بنائی ہے, تو جیسے تم چاہو کرو, جو چاہو کرو, جو چاہو نہ کرو. بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر, جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو, جو یہاں نہیں جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. ان کی شان یہ کہ ایک عرب کا شاعر کہتا ہے کہ اذا رام شیئا لا یکون خلافہ ولیس له من سائر الدہر صارف, اگر وہ کسی چیز کا ارادہ کر لیں تو اس کا خلاف نہیں ہو سکتا, اور پوری دنیا میں جو ہے کوئی ایسی طاقت نہیں ہے کہ ان کے ارادے کو پھیر سکے. تو یہ سرکار کی شان, اور سرکار کے لاڈلے غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو سرکار سے ملا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ احد سے احمد, اللہ سے احمد کو ملا, اور احمد سے تجھ کو اے غوث اعظم کیا حاصل ہے, سب اختیار کن مکن حاصل ہے, ہر چیز کا اختیار حاصل ہے, جو فرما دے وہ ہو جائے. اللہ اکبر. مردوں کو زندہ کرنا, یہ میرے غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ایک ادنا کام تھا. ایک بڑھیا نے آپ کی خدمت میں ایک لڑکا بھیجا, لے کر کے آئی کہ خدمت کرے گا غوث پاک کی اور صحبت کا فیض اٹھائے گا, کچھ بن جائے گا. تو اس کے بعد چھوڑ گئی, کچھ دنوں کے بعد آئی کہ بیٹے کا حال دیکھ لے, کیا کس حال میں ہے بیٹا. تو دیکھا کہ غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ تو مرغ تناول فرما رہے ہیں اور بیٹا جو ہے وہ سوکھی روٹی کھا رہا ہے. تو اس نے کچھ کہا نہیں غوث اعظم سے, دل میں سوچا کہ بیٹا سوکھی روٹی کھا رہا ہے, اس کو سوکھی روٹی کھانے کو دی, میرے بیٹے کو خود مرغ تناول کر رہے ہیں. دل میں اس نے سوچا جب غوث پاک مرغ تناول فرما چکے تو ہڈیوں کو جمع کیا اور فرمایا قم باذن اللہ, اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا. تو اب وہ سوکھی ہڈیاں نہیں تھیں, کھائی ہوئی ہڈیاں نہیں تھیں, بلکہ مرغ تھا جو پر جھاڑتا ہوا اور اذان دیتا ہوا جو ہے موجود ہو گیا. تو حضرت غوث اعظم نے فرمایا کہ جب تیرا بیٹا اس حالت سے پہنچ جائے گا تو وہ بھی مرغ تھا. تو کیا معلوم ہوا کہ کہہ دیں تو ہو بھی جاتا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ تم اسکرین کے ذریعے سے, اسکین کے ذریعے سے جو ہے اندر کی حالت معلوم کرتے ہو, تو معلوم تم بھی کر سکتے ہو, تو تم تو اسکین کے محتاج ہو, اسکرین کے محتاج ہو, اپنے اس میٹیریل انسٹرومنٹ کے محتاج ہو, لیکن جو اللہ تبارک و تعالی کا ولی ہے وہ جو ہے کرنے میں اور جاننے میں جو ہے کسی آلے کا محتاج نہیں ہے. وہ کہہ دیتا ہے تو ہو جاتا ہے, اور دل میں چھپی ہوئی بات ہوتی ہے تو ولی. درود شریف, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها وطب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه وبارك وسلم. اور ان اولیاء کرام کی بارگاہ میں جو ہے وہ ادب, ان کا مرتبہ جو ہے وہ ہم کیا بتا سکتے ہیں. ان کو یاد رکھنے کا اور ان کی یاد قائم کرنے کا اصل فائدہ یہ ہے کہ جو دین انہوں نے ہم کو پہنچایا ہے اس دین پر ہم سختی سے قائم رہیں,
اور آج کل صلح کل کا نعرہ دیا جا رہا ہے، اس سے جو ہے ہم ہوشیار رہے. ہم کو اس دین کی حفاظت کرنی ہے اور اس عقیدے کی حفاظت کرنی ہے، اس ایمان کی حفاظت کرنی ہے جو ہم کو رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے ذریعے ملا. اور رسول اللہ کا یہ دین جو ہے ایسے ہی آسانی سے ہمارے پاس جو ہے ڈائریکٹ نہیں پہنچ گیا ہے، بلکہ یہ اولیاء کرام ہیں جنہوں نے اپنی جافشانیوں سے، اپنی قربانیوں سے اور اپنی ریاضتوں سے اور اپنی پاک بازیوں کے ساتھ جو ہے اس دین کی حفاظت بھی فرمائی ہے. اور آج انہی کا صدقہ ہے کہ آج ہم مسلمان ہیں. یہ جو لوگ نعرہ دینے والے ہیں ان سے ہوشیار رہو، یہ چاہتے ہیں کہ اولیاء کرام سے تمہاری وابستگی ختم ہو جائے. اولیاء کرام سے آپ کی وابستگی ختم ہوئی تو سمجھ لیجئے کہ سب کچھ ختم ہو گیا، اور جو کچھ بھی آپ کو ملا ہے اگر کچھ بھی نصیب ہوگا اس وابستگی ختم ہونے کے بعد جو ہے تو چند روزہ زندگی میں جو ہے وہ کچھ کام نہیں آئے گا، یہ سب جو ہے ختم ہو جائے گا، یہ یہی رہ جائے گا. کل متاع الدنیا قلیل، قرآن کا ارشاد ہے کہ دنیا میں جو برتنے کو تم کو ملا ہے یہ تھوڑا ہے، یہ تھوڑا ہے اور یہ فنا ہونے والا ہے، لیکن وہ آخرت کی آسائشیں اور آخرت کی رحمتیں، اللہ کی رحمتیں اور اللہ تبارک و تعالی کا کرم، یہ انہی کے لیے ہے جو ان اولیاء کرام کے مسلک پر سختی سے گامزن ہے. تو اولیاء کرام کے مسلک پر سختی سے گامزن رہو، اور اولیاء کرام کے مسلک کی اس زمانے میں یوں تو سب جو ہے اپنے آپ کو اہل سنت کہہ دیتے ہیں، آسانی سے سب کہہ دیتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، سب کہہ دیتے ہیں کہ ہم حق پر چلنے والے ہیں، لیکن اولیاء کرام کے مسلک کی اور اہل سنت کی صحیح پہچان اور اس کی صحیح کسوٹی، اس بر صغیر ہند و پاک میں جو ہے وہ اعلی حضرت کا نام. جہاں اعلی حضرت کا نام آتا ہے، یہ جتنے صلح کل کی مشنریز ہیں وہ سب جو ہے غائب ہو جاتی ہیں. جتنے ڈپلیکیٹ ہیں وہ سب غائب ہو جاتے ہیں. اور جب اعلی حضرت کا نام آتا ہے اور مسلک اعلی حضرت بولا جاتا ہے تو اوریجنل سنی کی جو ہے اوریجنل سنی کی آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے وہ قائم ہو جاتی ہے، اس کی شناخت جو ہے مل جاتی ہے. تو آپ کو اگر غوث اعظم سے آخرت میں ملاقات کرنی ہے اور ان کے جھنڈے کے تحت، ان کے جھنڈے کے نیچے، ان کی مبارک جماعت میں آپ کو اٹھنا ہے، اور آپ کو یہ یقین ہے کہ کل مرنا ہے اور مرنے کے بعد جو ہے قیامت میں اٹھنا ہے، تو مسلک اعلی حضرت پر آپ قائم رہیے، اور اولیاء کرام کی عظمت کو اپنے سینے سے لگا کر کے رکھیے. اولیاء کرام کا ادب جو ہے اور ان کی عظمت کا دل میں رہنا اور ان کی نیاز مندی جو ہے یہ خیر ہی خیر ہے اور آپ کے ایمان کی ضامن ہے. حضرت غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو جو کچھ ملا وہ بھی اولیاء کرام کی نیاز مندی اور ان کے ساتھ ادب کے ساتھ، ادب کے ساتھ ان کے ساتھ وابستگی کے ذریعے ان کو ملا ہے. اس سلسلے میں ایک مشہور واقعہ میں آپ کو سنا دوں.
غوث اعظم جب پڑھتے تھے تو تین طالب علموں نے یہ طے کیا کہ وقت کے ایک ولی کے پاس جائیں گے، ان کا بھی نام غوث تھا، ان میں سے ایک طالب علم بولا ایسا سوال کروں گا جواب نہیں دے پائیں گے، اور دوسرے طالب علم نے کہا کہ سوال کروں گا دیکھتا ہوں کیا جواب دیتے ہیں، اور تیسرے طالب علم بولے کہ میں کوئی سوال نہیں کروں گا، ان کے چہرے کو دیکھوں گا اور ان کے چہرے کی برکتیں لوں گا. تو پہلا طالب علم تھا عبداللہ ابن السقا جس نے یہ کہا تھا، اور دوسرے طالب علم کا نام تھا ابن ابی عصرون، پورا نام مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا ہے. یہ اپنے زمانے میں جو ہے مفتی شافعیہ، شافعیہ کے مفتیوں کے بڑے مفتی، ہیڈ مفتی مقرر ہوئے اور بڑے منصب کو پہنچے، اور عبداللہ ابن السقا جو ہے وہی بڑا عالم بنا، اور بڑا ریسرچ اسکالر ہوا اسلامک، اور اس نے جو ہے کرسچینز سے، عیسائیوں سے جگہ جگہ ڈیبیٹ کیے، مناظرے کیے اور ان کو شکستیں دی. اور تیسرے جنہوں نے کہا تھا کہ میں کچھ نہیں سوال کروں گا، یہ غوث اعظم. اب یہ تینوں پہنچے تو غوث کا حال یہ تھا، ان کی ایک کرامت مشہور تھی کہ وہ اپنی ہی جگہ پر ہیں، کہیں گئے نہیں، لیکن گھڑی میں غائب اور گھڑی میں موجود. تو یہ تینوں طالب علم جب گئے تو غوث موجود نہیں تھے، تھے اسی جگہ پر، پھر اسی جگہ وہ نمودار ہوئے، اپیئر ہوئے، اور چہرے پر غضب کے جلال کے آثار نمودار. اور عبداللہ ابن السقا سے کہا تو ایسا سوال کرنا چاہتا ہے جس کا جواب میرے کو نہیں معلوم، سن سوال تیرا یہ ہے، جواب اس کا یہ ہے، اور انجام بھی سن لے. انی ارا نار الکفر تلتهب فی وجهی، میں دیکھ رہا ہوں کہ کفر کی آگ تیرے ماتھے میں، تیری پیشانی میں کفر کی آگ بھڑک رہی ہے. لوگ کہتے ہیں، لوگ کہتے صاحب سب کلمہ گو جو ہے مسلمان ہیں، کچھ ایسے کلمہ گو بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ رسول اللہ کو اپنے خاتمے کا حال نہیں معلوم. رسول اللہ تو رسول اللہ ہیں، یہ رسول اللہ کے غلاموں کے غلام ہیں جنہوں نے عبداللہ ابن السقا کے خاتمے کا حال بتا دیا، کس حالت پر مرے گا وہ بتا دیا. تو کیا ہوا، بہت ترقی کی، بڑا عالم ہوا، اور اسلام کی اس کے ذریعے سے بڑی تائید ہوئی. لیکن قسمت میں لکھا تھا کافر مرنا، اور ولی نے کہہ دیا تھا تو کیسے ٹلتا. ایک روم میں گیا اور وہاں پر وہاں کے پادری کو اس نے مناظرے کی دعوت دی، اور اس کو اس نے ہرایا. اب قسمت کا مارا ہوا یہ کہ ایک عیسائی لڑکی پر فریفتہ ہو گیا، اس سے نکاح کرنے کی اس نے درخواست کی، تو اس نے شرط رکھی کہ ایسے نکاح نہیں کروں گی، پہلے اپنا دین چھوڑو. تو اب اس نے دین چھوڑا، اس سے نکاح کر لیا، دین جیسی دولت جو ہے اس نے عیسائی لڑکی پر فریفتہ ہو کر کے جو ہے اس پر اس نے نثار کر دی.
اور اس کے بعد اس کا یہ حال ہوا کہ ایسے مرض میں مبتلا ہوا کہ حکیم اور اطبا علاج کرتے کرتے تھک گئے اور اس کو ایک گھوڑے پر ڈال دیا گیا. لوگوں نے کہا کہ بھائی اس کو شہر سے نکال دو, آبادی سے نکال دو, نہیں تو دوسروں کو اس کی بیماری لگ جائے گی. تو شہر کے باہر ایک گھوڑے پر اس کو ڈال دیا گیا. وہاں سے ایک جاننے والے کا گزر ہوا, انہوں نے پوچھا کہ تیرا کیا حال ہے؟ تو کہنے لگا کہ غوث کی بد دعا ہے. کہا کہ کوئی قرآن کی آیت یاد ہے؟ تو قرآن کی آیت بھی وہ یاد آئی جو اس کے حسب حال تھی. ربما یود الذین کفروا لو کانوا مؤمنین لو کانوا مسلمین. کیا ہے بھائی حافظ جی بتا, حافظ لو کانوا مسلمین. کافروں کو یہ تمنا ہے کہ کاش اسلام لے آتے. ادب سے راضی کر دیا. اور میں دیکھتا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں تیرے اس وقت کو دیکھ رہا ہوں جب تو بغداد میں تخت ولایت پر بیٹھ کر کہے گا قدمی ہادی علی رحمت کل ولی اللہ. زندہ باد زندہ باد. میرا یہ قدم ہر ولی اللہ کے گردن پر ہے. سبحان اللہ, تخت ولایت پر غوث پاک بیٹھے اور انہوں نے یہ اعلان کیا. اور جب انہوں نے اعلان کیا تو روئے زمین پر جتنے اولیاء کرام تھے انہوں نے اپنی جو ہے روحانی سماعت سے, اس سماعت سے نہیں روحانی سماعت سے جو ہے انہوں نے جو ہے ان کے ارشادات, ان کے ارشاد کو سنا. اور جو قبر میں تھے انہوں نے بھی جو ہے گردن جھکا دی, اور جو روئے زمین میں تھے انہوں نے اپنی گردن جھکا دی. اور خواجہ غریب نواز نے چشتی سنجری اجمیری, اجمیر کے سلطان الہند نے جو ہے فرمایا کہ میرے گردن ہی پر نہیں ہے غوث, تمہارا قدم میری آنکھوں پر ہے, میرے سر پر ہے. اللہ اکبر. مگر ایک تھے اصفہان میں, انہوں نے کہا سب کے گردن پر ہے میرے گردن پہ نہیں. تو میرے غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی ایک صفت ہے سلاب الاحوال, لوگوں کے حال کو سلب کر لینے والے, سلب کر لینے والے. تو غوث اعظم کے منہ سے نکلا کہ میرا قدم اس کی گردن پر نہیں, تو اس کی گردن پر خنزیر کا قدم. تو بہجت الاسرار میں بھی ہے, فتاوی حدیثیاں بھی ہے, تفریج الخاطر میں بھی ہے کہ ان کا وہ حال ہوا. مختصر بیان کرتا ہوں کہ سور وہ چراتے تھے اور ایک سور کا بچہ خنوس جس کو عربی میں کہا جاتا ہے وہ چل نہیں سکتا تھا, تو اس کو اپنے کندھے پر لے جا کر کے چراغوں تک لے جاتے تھے. ان کا ایک سچا مرید تھا, وہ حالت دیکھ کر کے جو ہے بہت ہی بے چین ہوا, بہت آہوزاری کی, بہت سے پاک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے اس نے معافی چاہی. تو غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے فرمایا تھا, تو ان کا وہ حال ہوا جب غوث اعظم نے ان کو معاف فرما دیا تو ان کو سچی توبہ نصیب ہوئی اور ان کا وہی حال جو ہے جو ان کا تھا حال ولایت وہ ان کو لگ گیا. یہ میرے غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ. اور میرے غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا کہنا کیا ہے؟ لوگ اپنی نمازوں پر غرہ کرتے ہیں کہ ہاں صاحب ہم نے بہت نمازیں پڑھ لی ہیں, اپنی تسبیحوں پر غرہ کرتے ہیں. میرے غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا حال یہ ہے سبحان اللہ
کہ ذرا دیر میں چور کو ابدال بنا دیں, ذرا دیر میں جو ہے کافر کو ایمان صاحب ایمان کر کے جو ہے اس کو واصل الی اللہ کر دیں. علامہ جلال الدین سیوطی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے یہ واقعہ نقل کیا ہے غوث اعظم کا, کہ ایک بدل اللہ تبارک و تعالی کے اولیاء کرام میں ابدال ہوتے ہیں, تو ان میں سے ایک ولی کا انتقال ہو رہا تھا, آخری وقت تھا, غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ حاضر ہیں اور وہ ان ولی کا آخری وقت ہے, تو اب اس کی جگہ پر کسی کو ہونا چاہیے. غوث اعظم نے مجمع میں سے فرما دیا کہ میں نے اس کو بدل مقرر کیا. اسی وقت وہ ایمان لایا اور اسی وقت وہ غوث اعظم کے فرمانے کے موجب جو ہے وہ بدل مقرر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها وطب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه وبارك وسلم. تو بس ہماری آپ کی گفتگو جو ہے یہیں پر ختم ہوتی ہے کہ ہم ان کے نام لیوا ہیں اور ان کے مسلک پر ہم قائم رہیں اور عہد کریں کہ جو مسلک ہم کو غوث اعظم کے ذریعے سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ملا ہے اور جس کی نشاندہی اور جس کی تجدید اور جس کی نشاندہی آج زمانے میں اس زمانے میں اعلیٰ حضرت نے کی ہے, اس مسلک پر ہم قائم رہیں اور صلح کل کے فتنوں سے دور رہیں, ایسے مجموعوں سے دور رہیں جہاں پر ایسے لوگوں کو بلایا جاتا ہے جو صلح کلیت کی تعلیم دیتے ہیں, جو سنیوں کے کو سنیت کے مسلک سے سنیت سے منحرف ہونے کی تعلیم دیتے ہیں اور جہاں پر جو ہے خلاف اسلام خلاف اہل سنت باتیں کی جاتی ہیں. ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ ہم ایسی جگہوں سے دور رہیں. وہ باتیں چاہے اعلیٰ حضرت کا لیبل لگا کر کے کی جائیں, ایسے مجمع میں ہوں جس مجمع میں اعلیٰ حضرت کا لیبل لگا ہو, یا کوئی شخص اعلیٰ حضرت کا لیبل لگا کر کے جو ہے ایسی باتیں کرے, سمجھ لو کہ وہ اعلیٰ حضرت کا نہیں ہے, وہ غوث اعظم کا نہیں ہے. اور اگر اعلیٰ حضرت کا کوئی زندگی بھر نام نہ لے لیکن وہ غوث اعظم کے مسلک پر رہے, رسول اللہ کے سچے دین پر رہے, اہل سنت والجماعت کی سچی تعلیم جو ہے وہ آپ کو دیتا رہے, تو آپ یہ سمجھ لو کہ وہ اعلیٰ حضرت کا ہے, اگرچہ وہ کبھی زندگی بھر اعلیٰ حضرت کا نام نہ لے. تو ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. قرآن کریم کا ارشاد ہے, لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او ازواجہم, کیا ہے, او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ, تو ان لوگوں کو نہیں پائے گا جن کے دل میں اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان ہو, کہ ان کی محبت ان لوگوں سے ہو جو اللہ اور رسول کے دشمن ہیں. ہمارے دین میں جو ہے سب سے بڑی بات اور دین کا رکن اعظم جو ہے وہ دو بات ہے, الحب فی اللہ والبغض فی اللہ, اللہ کے لیے محبت اور اگر کسی سے نفرت ہے تو اس لیے نہیں, اپنی ذات کے لیے نہیں, دنیا کے لیے نہیں, اپنے بھائی کے لیے نہیں, اپنے باپ کے لیے نہیں, بلکہ اللہ کے لیے اگر کسی سے نفرت ہے اور کوئی دشمنی ہے تو اللہ, مطلب یہ ہے کہ جو اللہ اور رسول کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے, اور جو اللہ اور رسول کا دوست ہے وہ اگرچہ اس کا مجھ سے خون کا رشتہ نہیں ہے وہ میرا دوست ہے, وہ میرا محمد ہے, متاع عالم ایجاد سے پیارا,
پدر مادر برادر مال و جان اولاد سے کیا ہے؟ اور اگر رسول کا نہیں ہے تو میرا باپ ہے تو میرا نہیں ہے، میرا بیٹا ہے تو میرا نہیں ہے، میری بیوی ہے تو میری نہیں ہے، میرا بھائی ہے تو میرا نہیں ہے، میرا خاندان ہے تو میرا نہیں ہے۔ ارے فرض کر لو ساری دنیا رسول کی دشمن ہو جائے تو ساری دنیا جو ہے میری نہیں ہے، میں رسول کا ہوں تو رسول کا۔ یہ مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کہ لحد میں اس سے رخے سہ قدا لے کے چلے، لحد میں اس سے رخے سہ قدا لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ اور کس کو ملتا ہے یہ عشق رخ سہ قداق؟ کس کو ملتا ہے؟ یہ اس کو نہیں ملتا ہے جو ہر محفل کی زینت بنتا ہے، یہ اس کو نہیں ملتا ہے کہ ہمیں ہمارا لفڑا کسی سے نہیں ہے ہماری سب سے مصالحات ہے، یہ اس کو ملتا ہے جو اپنا رشتہ رسول سے رکھے، رسول کے غلاموں سے رکھے۔ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے۔ اور جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر، جو اپنے سینوں میں چار باغ لے کے چلے۔ بس وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے